खुशियों का पैगाम लाया नया माह रमज़ान आया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग। रमज़ान की आमद है। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सब मुसलमान को पूरे रमज़ान के रोज़े रखने की तौफीक अदा फरमा, हमें इस मौके को पूरी तरीके से भुनाने की तौफीक अदा फरमा। एक भी रोज़ा इंशाअल्लाह हम लोग नहीं छोड़ेंगे, पूरी रोज़ा रखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला का बहुत बहुत करम है कि हमें रमज़ान जैसे महीने अता फरमाए। ऐ ईमान वाले हो, तुम पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज किए गए, उसी तरह इस तरह पिछले उम्मतों में फ़र्ज किए गए थे। इस उम्मत की खास अल्लाह ताला का रहम व करम इस उम्मत पर कि एक महीना पूरे रमज़ान का अल्लाह ताला ने फ़र्ज किया। अल्लाह ताला खास शान इस उम्मत पर, उम्मत मोहम्मदिया पर, कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान के रोज़े रखने की तौफीक अदा फरमाई। हमेशा बरकत, रहमत और जहन्नम से खलाशी का ये महीना, अल्लाह ताला हमें इस महीने के पूरा फ़ायदा उठाने की तौफीक, इस महीने का पूरा फ़ायदा उठाने की तौफीक अदा फरमा। हमें इस महीने में नेकियों से माला माल हो जाने की तौफीक अदा फरमा। माह रमज़ान के क्या कहने, शहरी, अफ्तारी, दिन का रोज़ा, तरावी, हर चीज़ एक अलग ही दिलकश नज़ारा पेश करती है। तो हमें कुछ बातों का ख्याल रखना चाहिए। चले उसके तरफ गौर फिक्र करते हैं। शहरी के वक्त कभी भी अज़ान से पहले ही आप खाना छोड़ दें, और मस्जिदों से अनाउंसमेंट भी होती है कि आप खाना पीना बंद कर दें। तो अक्सर होता है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अजान शुरू भी हो जाती है तो जब तक अजान ख़त्म ना हो जाए, फिर अजान के दौरान भी काफ़ी लेट तक खाते रहते हैं। इस तरह की चीज़ों से बचें, और अजान से पहले और ज़्यादातर बड़े बड़े शहरों में शायरन बनना शुरू होता है, तो शायरन से पहले अपने आप को पूरी तरीके से मुकम्मल खा पी के एकदम फ्री हो जाए। शहरी के वक्त का खास ख्याल रखें, चूँकि बहुत बड़ा मसला हो जाता है, क्योंकि अजान जो होती है पूरी तरीके से टाइम ख़त्म हो जाने के बाद होती है। तो इस तरह से इसका खास ख्याल रखें कि शहरी के वक्त जो है अजान से पहले, और बड़े बड़े शहरों में पहले शायरन बज जाता है, उससे पहले जो भी खाना पीना हो खा पी के एकदम फ्री हो जाए, इसका खास ख्याल रखें। और इफ्तारी के वक्त एक चीज़ का खास ख्याल रखें कि अल्लाह ताला से कि मज़दूर दिन भर मेहनत करके शाम के टाइम मज़दूरी मांगने जाता है, तो उसको मज़दूरी मिलती है। अब क्या है कि आप दिन भर रोज़ा रखा, आपने काफ़ी मेहनत किया, काफ़ी हर चीज़ से बर्दाश्त करके रुक के रोज़ा रखा, और जब मज़दूरी मांगने का टाइम आया तब उस टाइम इधर उधर काम धाम में लग गए, या फिर कोई भी काम करने लगे, इधर उधर दौड़ा दौड़ी खाने पीने का इंतज़ाम करने लगे। उस टाइम मेन दुआ मांगने का है। इस टाइम अल्लाह ताला हर पर्दे को हटा देता है, और बंदों से जो भी दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला उसे कबूल करते हैं। इसलिए इस वक्त का खास तौर पर अफ्तारी से पहले 5-10 मिनट, कम से कम 10 मिनट, चूँकि साल में एक महीना आता है रमज़ान का खास, और ये अफ्तारी में जब सामने तरह तरह की नेमतें रखी होती हैं, और उसको अल्लाह के डर से, और जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि बिना मगरिब का जो अजान है उस टाइम ही इसको शुरू करना है, तब तक आदमी रुका रहता है उससे, तो अल्लाह ताला को बहुत पसंद आता है वो अदा, और उस टाइम आदमी जो मांगता अल्लाह ताला उसको अल्लाह ताला ज़रूर उसको अदा करते हैं। इसलिए अफ्तारी के टाइम में ख़ास तौर पर दुआ का अहतमाम करें, और खाना पीना ये सब तो खैर होता रहता है, लेकिन ख़ास तौर पर दुआ का अहतमाम करें। नंबर 2 और नंबर 3 कि अब से रमज़ान का महीना आता है तो अक्सर ये एक बहस छिड़ जाती है कि ये तरावी पढ़ना है नहीं पढ़ना है। आप बिना दिमाग लगाए तरावी पढ़ें। आप कहीं भी तरावी पढ़ें, पूरा एक कुरान ज़रूर ख़त्म होना चाहिए, आप उसको ज़रूर पढ़ें। ये होता क्या है कि वैसे कहने का मतलब है कि जो अल्लाह, जैसे कि हम लोग की इतनी नेकियां मजबूत, इतने हम लोग का अमाल, इतने शहाबा वाले और नबी वाले अमाल नहीं है कि एकदम जो हमने फ़र्ज पढ़ा तो एकदम मुकम्मल फ़र्ज पढ़ लिया। हमारी नमाज़ें कैसी होती है हम लोग को भी पता है, कितने वसवसे, इतने ख्यालात, कभी रिकात छूट गया, कभी सजदा छूट गया, कभी कुछ हो गया, कभी आगे कभी पीछे, वज़ू है कि नहीं, कामिल हम लोग पाक साफ सही तरीके से है भी कि नहीं, बहुत सारी चीज़ होती है। तो हम लोग को नफिलों की, सुन्नतों की, और भी तरह तरह की एक्स्ट्रा इबादत की बहुत ज़रूरत है। इसलिए हम लोग ज़रा भी इसमें लापरवाही ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़कर नेकी करने की कोशिश करें। ऐसे नहीं कि आप सिर्फ फ़र्ज करेंगे। आप फ़र्ज़ कर लें कि आप शादी में जाते हैं तो एक जैसे कि कोई भी गिफ्ट देते हैं तो उसको अच्छी तरीके से पैक करके देते हैं, जबकि मतलूब क्या होता है, वो गिफ्ट सिर्फ देना मतलूब होता है। जैसे कि मान लीजिए कि शादी में पैसा देना होता है तो आदमी उसको पूरे लिफाफा में करके उस पर नाम चढ़ा कर देता है कि ये फलाफल। आप डायरेक्ट उसको पैसा देंगे तो उसको कैसा लगेगा। बस उसी तरह मामला है कि फ़र्ज को नफिल सुन्नतों के पैकेट में बंद करके जब अल्लाह ताला के सामने पेश करेंगे तब उस फ़र्ज की कीमत कितनी बढ़ जाएगी। इसलिए अपने फ़र्जों को नफिल और सुन्नत के गिफ्ट में सजा कर अल्लाह के सामने पेश करें। तो खैर ये तो बात हो गई तरावी की। और भी
ایک بھی لمحہ رمضان کا جانے نہ دے، چونکہ یہ پوری طریقے سے مالا مال ہونے کا ایک طرح سے یہ مہینہ ہے۔ اس میں چونکہ نفس کو کچلا جاتا ہے اور نفس کو ذرا سے بھی سر اٹھانے کا موقع نہیں دیا جاتا ہے، چونکہ جب آدمی بھوکے ہوتا ہے، جب آدمی بھوکا ہوتا ہے تو اس کو کسی اور چیز کا خیال نہیں ہوتا۔ جیسے اگزامپل کے طور پر آپ اگر ایتھوپیا یا پھر افریقی دیشوں میں یا بہت غریب دیشوں میں چلے جائیں، وہاں جا کے کوئی ڈانس دکھائے، کوئی پروگرام دکھائے یا غلط فحیاس ناچ کرے یا جو بھی کرے، کوئی لوگ اس میں انٹرسٹ نہیں لیں گے، بولیں گے بھائی ہم کو کھانا کھلا دو۔ بس وہی حال رمضان کا ہے کہ جب آدمی بھوک سے نڈھال اور پیاس سے نڈھال ہوتا ہے تو اس کو بس اللہ اللہ اور بس ہر طرح کی برائیوں سے پاک رہتا ہے۔ تو اس کا خاص اہتمام کریں۔ اب چونکہ گرمیوں کا موسم میں ہے، روزہ رکھنا بڑا یہ ہے، اب گرمیوں کے موسم میں زیادہ مطلب پانی کا لیول رات میں بنائے رکھیں، کنٹینیو ہمیشہ ہر ایک گھنٹہ میں ایک گلاس 1.5 گلاس پانی پیتے رہے، تاکہ پانی کا جو لیول بنا رہے، اور زیادہ نمکین چیز نہ کھائیں شہری کے ٹائم میں، تاکہ نمکین چیز کھانے سے زیادہ پیاس لگتی ہے، اس کو ہر خاص خیال رکھیں۔ تو خیر یہ تو بات ہوگی کھانے پینے کی، اور بات کرتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے کہ جیسے کہ ریگولر ہم لوگ کا جو ڈیلی بیسس کا روٹین ہوتا ہے، جیسے کہ اندینہ میں بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ اٹھے، موبائل کھولا، گانا چلایا، کوئی موز دیکھ رہا ہے، کوئی شارٹ ویڈیو دیکھ رہا ہے، کوئی ٹک ٹاک دیکھ رہا ہے، کوئی انسٹاگرام ریلس دیکھ رہا ہے، اس طرح کے جتنے بھی فحش یہ ادھر سے کوئی فیس بک کا اسٹیٹس پڑھا رہا ہے، کچھ بھی پڑھا رہا ہے، کوئی مطلب ہیروئن کی فوٹو دیکھ رہا ہے، کوئی ہیرو کی فوٹو، کوئی فلم، شوبیز، انٹرٹینمنٹ یا جو بھی فحاشی اور گندگی چیزیں دیکھ رہے ہیں، اندینہ میں اس طرح سے دیکھتے ہیں۔ لیکن رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں یہ سب دیکھنے سے آپ کو روزہ ختم ہونے کا ڈر ہے۔ اس لیے رمضان کے مہینے میں صرف بدنی عبادت کا مطلب نہیں ہے کہ آپ کو زبان سے بھی، آپ کو کان سے بھی، آپ کو آنکھ سے بھی، ہر وہ اعضاء جو بدن کا ہے اس سے اللہ تعالیٰ نے روزہ رکھنے کی تو یہ کی ہے، حکم دیا ہے۔ اس لیے ان سب تمام چیزوں کے برائیوں سے بچیں، اور رمضان میں اپنے جتنے بھی اندینہ کی عادتوں ہیں، جو بھی غلط عادتیں اس کو چھوڑ دیں، اور شکایت سے، چغلی سے، جھوٹ سے، فتنہ انگیزی سے، ہر طرح کی غلطیوں اور لفظ گیری سے، اور جتنی بھی خرافات ہیں، ہر خرافات کو رمضان کے دوران کرنے سے بچیں، گالی گلوچ جتنے بھی چیز ہے ہر چیز سے بچیں، اور خوب سے خوب نیکیاں بٹورے۔ اور جب آپ اتنے محنت سے روزہ رکھ رہے ہیں، آپ بھوکے رہ رہے ہیں، پیاس رہ رہے ہیں، تو ان سب خرافاتوں سے، گندگیوں سے اور طرح کی چیزوں سے اپنے روزے کو خراب کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ سے نہیں ہو پاتا ہے، مطلب آپ کو بہت زیادہ اس سب چیز کی عادت ہے کہ اندینہ دن میں آپ بہت زیادہ مطلب موبائل پہ بزی رہتے ہیں، ادھر ادھر جو بھی من آتا آپ دیکھتے ہو، اور پھر گانا سنتے ہو اور گالی گلوچ کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، آپ سے نہیں برداشت ہو، تو اب رمضان میں یہ کرے کہ آپ سو جائیں بس۔ ہاں لیکن یہ کرے کہ نماز نہ چھوڑیں، کیونکہ نماز اپنے مقرر وقتوں پر فرض ہے، آپ سو جائیں۔ میں ایسا اس لیے بول رہا ہوں کہ جتنے بھی نوجوان نسل کالجوں میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ، ان لوگ کی عادت اتنی خراب ہو چکی ہوتی ہے موبائل چلاتے کہ وہ رمضان میں بھی وہ نہیں چھوڑتے ہیں، اسی طرح گانا سنتے رہیں گے، اسی طرح فیس بک چلاتے رہیں گے، الٹا سیدھا چیز دیکھتے رہیں گے، بس ان کو یہ لگتا ہے کہ بس بھوکے رہ گئے، یہ بہت ہو گیا۔ تو خیر یہ سب غلط فہمیوں سے بچیں، اور جتنے لوگ اچھے طریقے سے روزہ رکھتے ہیں اور اچھے طریقے سے ہر سال اس میں امپروومنٹ لائیں، ایسا نہ ہو کہ پچھلے سال سے بیکار ہو جائے سال کا۔ بھوکے رہنے کے ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس کو پورے طریقے سے مکمل سے، کہ پچھلے سال آپ نے 5 قرآن ختم کیا، اس بار کوشش کرے کہ 6 قرآن ختم کرے، اس نے 6 کیا کوشش کرے 7 ختم کرے، اور کم سے کم 1 قرآن تو ضرور ختم کرے۔ آپ کو عربی نہیں آتی تو کم سے کم ترجمے والی کم سے کم ایک بار پڑھ لیں، یا پھر یوٹیوب پر یا پھر ویڈیو ریکارڈنگ کرے، کم سے کم 30 پارہ اچھے سے سن لیں آپ اس کو، لیکن رمضان میں 1 قرآن ضرور ختم کریں۔ اور رمضان میں ایک چیز اور خاص ہے کہ ہر چیز کے ثواب کو کئی درجے بڑھا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، کئی درجے بڑھا دیتے ہیں، 70 گنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں ہر چیز کے ثواب کو۔ اس لیے شہری، افطاری، دن کا روزہ، تراویح سب کا بہت اچھے طریقے سے سب کو حق ادا کریں، اور اچھے طریقے سے روزہ رکھیں، اور خوب نیکی کمائیں، خوب مالا مال ہو کر اس مہینے کا خوب فائدہ اٹھائیں، اور اپنے آپ کو متقی، تقوی والے اور پرہیزگار بنا لیں۔ رمضان ہی ایک ایسی عبادت ہے کہ جو بندے اور اللہ کے بیچ میں بس ہے، اور تیسرا کوئی انٹرفیئر نہیں ہے۔ جیسے نماز ہو گیا، اور بھی جتنی بھی عبادت اس میں آپ کو دکھتا ہے کہ ہاں یہ کر رہا ہے، مطلب دیکھ سکتا ہے، اگر چاہے تو آدمی کو کسی کو دیکھ سکتا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، وہ حج کر رہا ہے، دیکھ سکتا ہے۔ لیکن روزہ ایسی عبادت ہے کہ بندہ اور اللہ کے علاوہ کوئی تیسرا آدمی انٹروین کر ہی نہیں سکتا ہے۔ غسل بنانے کے ٹائم، نہانے کے ٹائم، کھانا بنانے کے ٹائم، کس ٹائم کیا کھا لیا، کیا پی لیا، کچھ پتہ نہیں ہے۔ رمضان کا مرتبہ اللہ تعالیٰ سے بہت اونچا ہے، اور ہم لوگ کو بھی اس کو بہت اچھی طریقے سے رکھنی ہے۔ توفیق دعوان چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے اپنے روزوں کو خراب کرنے سے ہماری حفاظت فرما، اور اس ماہ رمضان کے روزے کو
اچھے طریقے سے رکھنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔